My dear students, in this lecture, we will learn about two important concepts of urban sociology, that is, urbanism and urbanization. By urbanism, we mean a way of life of the people living in urban areas. Sociologists are basically interested in investigating people's life from different aspects. तो urbanism के अंदर हम देखते हैं कि शहरों में रहने वाले लोगों की ज़िंदगी, उनके आपस के इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, उनका बिजनेस कंडक्ट करना, उनके डिफरेंट नॉर्म्स एंड वैल्यूज़ वो किस तरह से डिफरेंट हैं फ्रॉम अदर पीपल हु लिव इन द रूरल सेटिंग्स. इसी तरह से अर्बनिज्म के अंडर हम ये देखते हैं कि जो अर्बन एरिया है, जो लोकेलिटी है, जो इन्वायरमेंट है, वो किस तरह से अर्बन लोगों की जो लाइफस्टाइल है उसको मुतासर करता है. अर्बनिज्म में बेसिकली हम देखते हैं कि वो एक कलेक्शन ऑफ डिफरेंट कल्चर है, क्योंकि अर्बन एरिया में लोग डिफरेंट ओरिजिन से आते हैं, डिफरेंट ओरिजिन ऑफ कल्चर रखते हैं. उनमें एथनिसिटी, उसमें कास्ट सिस्टम, उसमें डिफरेंट एक कह लें कि जो सोशल एस्पेक्ट है लाइफ का, वो वो लेके आते हैं. बट वहाँ पे अर्बन एरिया में एक न्यू कल्चर एक तरह से डेवलप होती है जो कि वहाँ के इन्वायरमेंट के मुताबिक होती है. मिसाल के तौर पे अगर हम ये देखें कि जो रूरल एरिया से आने वाले लोग हैं उनमें अगर पहले कोई कास्ट सिस्टम या रिजिडिटी या कोई ट्रेडिशनल एलिमेंट है, तो अर्बन सेटिंग में आके हम देखते हैं कि कास्ट सिस्टम और बाकी जो रिजिडिटी है और ट्रेडिशनल, ये सारे बॉन्ड्स जो हैं, ये सारे फैक्टर कंपैरेटिवली वीक होते हैं ड्यूरिंग अर्बन लाइफ. तो इस तरह से अर्बनिज्म जो है वो एक अलग से एक डिस्टिंक्टिव वे ऑफ लिविंग है लोगों का, जो कि उनको डिफरेंशिएट करता है फ्रॉम द रूरल सेटिंग. अर्बन अर्बनिज्म बेसिकली रिफ्लेक्ट करता है सोशियो कल्चरल और इकोनॉमिक एस्पेक्ट जो अर्बन लोगों के हैं उनको. तो इस तरह से हम ये कहते हैं कि अर्बनिज्म में हम एज ए होल जो अर्बन कम्युनिटी है उनको डिफरेंट एंगल से स्टडी करते हैं कि कैसे उनकी जो वे ऑफ लाइफ है वो बेहतर किया जा सकता है और उनकी लाइफ की क्वालिटी को किस तरह से अच्छा बनाया जा सकता है. शहरी ज़िंदगी जो है ये बहुत सारी कह लें कि अपने अंदर डिफरेंट एस्पेक्ट रखते हैं और डिफरेंट कम्युनिटीज़ जो हैं वो आपस में इंटरेक्ट करती हैं और एक तरह से लोगों में मोर टॉलरेंस डेवलप होती है और आपस में इंटरपर्सनल रिलेशनशिप स्ट्रांग होते हैं और लोग जो हैं वो आपस में मिलजुल के रहते हैं, एक दूसरे का व्यू पॉइंट एक्सेप्ट करते हैं और एक तरह से सेकुलराइजेशन ऑफ लाइफ यानी एक दूसरे की ज़िंदगी के मामलात में कम मुदाखलत करते हैं और कोशिश करते हैं कि एक कंसेंसस के साथ, एक कॉमन कल्चर के साथ जिसको कि अर्बन कल्चर का नाम दिया जाता है, उसके अंडर अपनी ज़िंदगी गुजारें और एक दूसरे के लिए सपोर्टिव हों और किसी दूसरे के लिए प्रॉब्लम ना बने. सिमिलरली अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो उनको उनकी लाइफ को फैसिलिटेट करता है और उनकी लाइफ को और ज़्यादा बेहतर करता है. अर्बनिज्म जो है उसके तीन मेजर कंपोनेंट्स हैं. एक अर्बन प्लानिंग है. अर्बन प्लानिंग में ये देखा जाता है कि लोगों की लाइफ जो है वो किस तरह से बेहतर हो सकती है इन टर्म्स ऑफ जो वहाँ का एनवायरनमेंट है, अर्बन लैंड को किस तरह से लोगों के मफाद के लिए यूज़ किया जा सकता है, उसके लिए कैसे बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जा सकता है और कैसे जो है इन डिफरेंट लोग मिलके, फॉर एग्जांपल सोशल साइंटिस्ट, उसमें इंजीनियर्स और डिज़ाइनर्स मिलके लोगों की ज़िंदगी को कैसे बेहतर कर सकते हैं और किस किस तरह से उनको मैक्सिमम सहूलत दे सकते हैं. दूसरा जो एक इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है मैनेजमेंट ऑफ अर्बन स्ट्रक्चर. मैनेजमेंट ऑफ अर्बन स्ट्रक्चर से मीन
کہ کیسے انفراسٹرکچر، روڈز، ٹرانسپورٹیشن، کمیونیکیشن کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، اور اوور آل جو ہے ایک اربن لائف کے اس آسپیکٹ کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے۔ ایک تیسرا جو کمپوننٹ ہے اربنزم کا، وہ ہے بیہیورل آسپیکٹ۔ اس میں اس چیز پہ فوکس ہوتا ہے۔ بیہیورل آسپیکٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے جو انوائرمنٹ کے حوالے سے ان کے ریلیشن شپ ہیں، ان کی آپس کی ٹائز ہیں، آپس کے انٹریکشن کے سٹائل ہیں، وہ کیسے چینج ہوتے ہیں۔ تو اربن سیٹنگ میں لوئس ورتھ نے 4 مین کیریکٹرسٹک بتائی ہیں کہ جن کی بیس پہ ہم کہتے ہیں کہ یہ اربن ایریا ہے، یا یہ ہاؤ اٹ از ڈفرنٹ فرام دا رورل سیٹنگ۔ تو ان میں سے ایک ایلیمنٹ ہے ہیٹروجینٹی آف پاپولیشن۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اربن سیٹنگ میں ڈفرنٹ قسم کے لوگ ہیں، ڈفرنٹ اوریجن کے لوگ ہیں، ڈفرنٹ کلچرل بیک گراؤنڈ کے لوگ ہیں، اور ان میں ڈائیورسٹی ہے، اور ان میں کوئی کامنالٹی نہیں ہے۔ اور دوسری جو امپورٹنٹ فیچر ہے وہ یہ ہے کہ اسپیشلائزیشن آف فنکشنز ہیں، کہ اسپیشلائزیشن یا پروفیشنلائزیشن کا ایلیمنٹ ہمیں سٹی لائف میں ملتا ہے، کہ وہاں پہ ہمارے پاس ایکسپرٹس ہیں، ہیلتھ ایکسپرٹس ہیں، ایجوکیشن ایکسپرٹس ہیں، اسی طرح لائرز ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ایکسپرٹس ہیں، اور ڈفرنٹ دوسرے ایکسپرٹس ہمیں ملتے ہیں۔ تھرڈ ایلیمنٹ جو اس کی کیریکٹرسٹک ہے اربن لائف کی، وہ ہے انانیمیٹی۔ انانیمیٹی مینس کہ دیر از این ایلیمنٹ آف امپرسنالٹی، کہ وہاں پہ لوگوں کے درمیان آپس میں انٹرپرسنل نوئنگ کم ہے، ایک دوسرے کو اس طرح سے کلوزلی نہیں جانتے جس طرح سے رورل ایریا کے لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ تو ایک ایلیمنٹ آف انانیمیٹی جو ہے وہ پریویل کرتا ہے سٹی لائف میں۔ اور تھرڈ جو ہے وہ ہے اسٹینڈرڈائزیشن آف بیہیویئر۔ اسٹینڈرڈائزیشن آف بیہیویئر کا مطلب ہے کہ سب لوگ مل کے ایک یونانیمس، ایک کنسنسس والی کلچر ڈیولپ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی لائف کا خیال رکھتے ہیں، اور ایک اربن کلچر ڈیولپ کرتے ہیں جس میں ان کی پریویس بیک گراؤنڈ جو ہے وہ اتنا امپورٹنٹ نہیں رہتا۔ نیکسٹ جو کانسیپٹ ہے وہ ہے اربنائزیشن۔ Urbanization basically it's a process of shifting of people from rural areas to urban areas، اور اس کی وجہ سے اربن ایریاز کی جو پاپولیشن ڈینسٹی ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ جو شفٹنگ آف پیپل ہے فرام دا رورل ایریاز ٹو اربن ایریاز، یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شفٹنگ آف پیپل فرام دوز ایریاز ویئر سیوک فیسلٹیز آر کمپیریٹیولی لیس، کہ وہاں پہ ان کو زندگی گزارنے کے جو سہولیات ہیں وہ اتنی اچھی نہیں ملتی ایز کمپیئر ٹو اربن لائف۔ یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو شفٹنگ آف پیپل فرام رورل ٹو اربن ایریاز ہے، اربنائزیشن ہے، اٹ از ڈیو ٹو سرٹن فیکٹرز جن کو ہم بولتے ہیں کہ یہ پش اینڈ پول فیکٹرز۔ پش اینڈ پول فیکٹرز کا مطلب یہ ہے کہ کچھ وہ فیکٹرز ہیں جو لوگوں کو، رورل ایریا میں رہنے والے لوگوں کو اربن سیٹنگ میں اٹریکٹ کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں کہ وہاں اربن ایریا میں اپرچونٹی زیادہ ہیں روزگار کے، ایجوکیشن کے زیادہ اپرچونٹیز ہیں، ٹریننگ اور اسکل ڈیولپمنٹ کے زیادہ اپرچونٹیز ہیں۔ سملرلی بزنس جو ہے وہاں پہ اس کے ورائٹی آف بزنس ہے، لیبر چارجز زیادہ ہیں۔ تو اس طرح سے یعنی آپ یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ سرٹن ایسے فیکٹر ہیں جو اربن سیٹنگ میں لوگوں کو اٹریکٹ کرتے ہیں۔ جو پل فیکٹر ہے وہ اس کانٹیکسٹ میں، رورل سیٹنگ کے کانٹیکسٹ میں آپ اگر دیکھیں تو پول فیکٹر فرض کریں اسکیرسٹی آف جاب ہے رورل ایریاز میں، وہاں پہ کوئی اسپیشلسٹ جو ہے وہ اپنے اسکل سے بینیفٹ نہیں لے سکتا، ان کے پاس اپرچونٹیز وہاں کے لوگوں کے لیے کم ہے۔ اس سے ہٹ کے جو انفراسٹرکچر ہے وہ بھی اٹریکٹ کرتا ہے۔ تو یہ بیسیکلی ریزنز ہیں جس کی وجہ سے اربنائزیشن کا پروسیس چلتا ہے۔ اربنائزیشن کا پروسیس گریجول ہے، اور یہ کنٹینیوس رہتا ہے اور کانسٹنٹ رہتا ہے، اور یہ ہر سوسائٹی میں، ہر اربن سیٹنگ میں یہ ہوتا ہے۔ تو آج ہم انہی کانسیپٹس کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتے ہیں، اور آنے والے لیکچرز میں ہم باقی جو اربن سوشیالوجی سے ریلیٹڈ مین کانسیپٹس ہیں ان کو انڈرسٹینڈ کریں گے۔ تھینک یو۔